बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूं उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, कराची के मसाइल हल करने के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स अब एक पेज पर हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान आज कराची के एक रोज़ा दौरे पर कराची पहुंचे। 1100 अरब रुपए का पैकेज अनाउंस किया कराची के लिए। अब ये पैकेज क्या कराची की हालत बदलेगा, कराची की तकदीर बदलेगा, या फिर इसका हाल भी 162 अरब रुपए के पैकेज की तरह ही होगा? लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं चूंकि अब सब बड़े एक जगह इकट्ठे हो गए हैं तो कराची के मसाइल मुस्तकिल बुनियादों पर हल होंगे। इस हवाले से वो मजीद क्या बता रहे हैं वो देखिए, फिर यहीं से गुफ्तगू का आगाज करेंगे। कराची के लिए 1100 अरब रुपए का पैकेज लेके आए हैं। इसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी पूल कर रही है और फेडरल गवर्नमेंट भी। पाकिस्तानी फौज का इसमें बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि ये जो सफाई करनी है और ये जो फ्लड्स के अंदर इनकी बहुत बड़ी हमें हेल्प की ज़रूरत होगी। असल चीज़ तो है इम्प्लीमेंट करना। प्लान्स बन जाते हैं, इम्प्लीमेंट नहीं होता। PCIC होगी, जिसका मतलब है कि प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन कमेटी। तो ये सब अब जो फैसले होंगे ये इम्प्लीमेंट करेगी हमारी जो PCIC है। तो ये जो PCIC से इम्प्लीमेंटेशन होगी, ऊपर मॉनिटरिंग कमेटी है, सब देख रहे होंगे। फेडरल गवर्नमेंट भी होगी उसमें, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, पाकिस्तान की फ़ौज उन एरियाज़ में। तो सब मिल के अब करेंगे। तय हो गया सारे मामले, हमारी सारी एग्रीमेंट्स हो गई और इंशाल्लाह अब से आप एक शॉर्ट टर्म प्लान है जो कि 1 साल के अंदर है, फिर एक मीडियम है, और फिर जो लॉन्ग टर्म प्लान वो ज़्यादा से ज़्यादा हमने 3 साल का रखा है। कराची को लेकर जो अहम फैसले किए जाने उस फैसलों की निगरानी के लिए कमेटी भी कायम कर दी गई है। इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। हबीब साहब, अब तमाम बड़े, जैसा कि वजीर आजम इमरान खान कह रहे हैं कि एक पेज पर है फौज, विफाक और सूबाई हुकूमत, अब कराची का मसला हल हो जाएगा? जो वजीर आजम की स्टेटमेंट है ना, उसका की पॉइंट है फौज। जो आज की मीटिंग है उसमें भी मेरी मालूमात के मुताबिक NDMA के सरबराह ने बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के जो दौरा कराची में उन्होंने बड़ा अहम रोल प्ले किया, और फौज ने बहसीयत इदारा अब ये ठान ली है कि हमने कराची को ठीक करना है और अपना तमाम वजन और अपनी तमाम सलाहियत को ब्रुए कर लाना है। तो ये वो वाहिद चीज़ है जो पहले से अलग है। यानी फौज की मौजूदगी इस पूरे सिस्टम में, मुझे अब इससे लगता है कि कराची में कुछ ना कुछ हो जाएगा। और अगर आप इन सारे बाकी सारों को सिर्फ ये फैक्टर माइनस कर दें तो मुझे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है कि मौजूदा सिंध हुकूमत, मौजूदा MQM या मौजूदा PTI ये सब मिलके कुछ कर सकते हैं। दूसरी बात इसमें यह है कि जो आपने मेरी जो मालूमात हैं इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, 2 चीज़ों पर मीटिंग में बड़ा जोर दिया गया। वो कौन से? नंबर 1 टाइमलाइन, नंबर 2 कौन क्या करेगा। यानी कल आप किसी से पूछ तो सके ना कि भाई हमने किसने अपने जिम्मे काम लिया था और उसने कितने अरसे में मुकम्मल करना था। मसलन अब K4 जो प्रोजेक्ट है, K4 प्रोजेक्ट वो है कि जिसमें जो वफाकी हुकूमत ने अपने जिम्मे ले लिया है, यानी पानी पहुंचाने का, केंजर झील से कराची तक पानी लाने का। लेकिन जब वो कराची पानी पहुंच जाएगा 120 किलोमीटर का फासला तय करके, तो अंदर फिर जो तकसीम है वो सूबाई हुकूमत करेगी। अब वो जो प्रोजेक्ट है वो क्यों अटका हुआ था? क्योंकि उसके डिजाइन में कोई फॉल्ट निकाल लिया गया और फिर वो फॉल्ट एक पॉलिटिकल मसला बन गया बजाय इसके कि टेक्निकल मसला रहता। इसी तरह कराची सर्कुलर रेलवे, अब ये भी वफाक ने ले लिया है। कराची सर्कुलर रेलवे के बारे में जब मैंने सहाफत शुरू की थी तो इब्तदाई जो चंद असाइनमेंट्स थी उनमें से एक कराची सर्कुलर रेलवे था, और इस वजह से मेरी इसके साथ एक इमोशनल सी अटैचमेंट भी है। कराची सर्कुलर रेलवे के बारे में मैंने 20 साल पहले जब जावेद अशरफ काजी साहब जो थे वो वजीर हुआ करते थे रेलवे के, तो उनको एक जगह मैंने कहा था कि उन्होंने कहा KCR को हम रिवाइव करेंगे। मैंने उन्हें कहा कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में कि आप रिवाइव कर लें तो पहला काम तो ये कर लें कि आप सिटी स्टेशन से लेके लांडी तक तो ट्रेन चला दें ना, क्योंकि ये ट्रैक तो ऑलरेडी मौजूद है और ये वो ट्रैक है जिसपे हमने खुद अपने बचपन में सफर किया हुआ है। तो आप इस ट्रैक पे KCR को रिवाइव कर दें। उन्होंने कहा आइडिया तो बड़ा अच्छा है, लेकिन उस वक्त क्या था, उसके बाद फिर सूबाई हुकूमत आ गई, फिर MQM आ गई, फिर PMLQ की हुकूमत थी मरकज, फिर आ गई, फिर सियासत की नजर हो गया। और ये प्रोजेक्ट आज जो $2.5 अरब का ये प्रोजेक्ट कहा जाता है, 2.5 से 4 अरब डॉलर के दरमियान इसकी पूरे KCR की रिवाइवल जो है ये बात हो रही है। लेकिन उस वक्त, और फिर मैंने बहुत सारे जो माहिरीन है उस ज़माने में बात की और आज भी की,
تو مجھے آج بھی یہ پتا چلا کہ اگر آپ نے صبح اس کو ریوائیو کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں آپ تو آپ کو 15 ارب روپیہ چاہیے. صحیح ہو گیا. سعد آپ کی جانب بھی آتے ہیں, وزیر تعلیم سندھ سعید غنی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سعید غنی صاحب, 1100 ارب کا پیکج لے کر وزیر اعظم عمران خان کراچی پہنچے, بڑے پر امید ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ اب ہم سب تمام سٹیک ہولڈرز ایک پیج پر ہیں تو اب کراچی کے مسائل بھی حل ہو جائیں گے. سر, وسائل کا اتنا مسئلہ نہیں تھا جتنا کہ امپلیمنٹیشن کا مسئلہ تھا, وہ مسئلہ بھی اب حل ہوگا؟ دیکھیں, کوشش کی گئی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایفرٹس ہوئے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ, پروونشل گورنمنٹ اور اس کے ساتھ ساتھ خاص طور پہ کراچی میں جو دیگر ادارے کام کرتے ہیں جن کی وجہ سے اکثر پرابلمز آتے ہیں, ہمارے جو پروجیکٹس ہیں وہ سلو ہو جاتے ہیں. تو اس جو ابھی جو پروسیس نیا شروع ہوا اس میں جو مختلف کمیٹیز بنائی گئی ہیں اس میں ان تمام اداروں کی نمائندگی رکھی گئی ہے تاکہ کسی بھی پروجیکٹ کی ایگزیکیوشن میں یا اس کے کام میں کبھی کوئی غیر ضروری تاخیر اس میں نہ ہو اور یہ منصوبے وقت پر جو ہے وہ مکمل ہو سکے. یہ جو 1100 ارب کا پیکج ہے اس میں جیسا علم ہے کہ صوبہ سندھ کی جو حکومت ہے اس کے وہ منصوبے بھی شامل ہیں جس کا ذکر چیف منسٹر صاحب نے پہلے کیا تھا اور ہم پچھلے 3-4 سالوں سے ان پہ کام کر رہے تھے, اور پھر کچھ وفاقی حکومت نے اپنا بھی اس کے اندر حصہ ڈالا, 2-3 شاید نئے منصوبے اس کے اندر شامل کیے ہیں. سعید غنی صاحب, ایک تو ہے امپلیمنٹیشن, جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اب اس میں کنٹونمنٹ کے لوگ بھی شامل ہوں گے اور فوج کے لوگ بھی شامل ہوں گے, تمام وفاقی اداروں کے لوگ شامل ہوں گے. تو امپلیمنٹیشن میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مثلاً K4 پروجیکٹ ہے یا گرین لائن کا پروجیکٹ ہے یا KCR کا پروجیکٹ ہے یا اس طرح کے جو کراچی کو ٹھیک کرنے والے پروجیکٹس ہیں, یہ کتنے عرصے میں آپ کو زمین پہ ہمیں نظر آئیں گے کام کرتے ہوئے؟ اس میں جو مختلف منصوبے ہیں اس میں ایک شارٹ ٹرم ہے جو 1 سال میں ہونے ہیں, پھر ایک میڈیم ٹرم ہے جن کی مدت 2 سال ہے, پھر جو ہے وہ کچھ لانگ ٹرم ہیں جن کی مدت 3 سال ہے. تو جو منصوبے جیسے گرین لائن ہے, اورنج لائن ہے, چونکہ یہ تو تکمیل کے قریب ہیں تو یہ تو پہلے سال میں ہو جائیں گے تو یہ تو شارٹ ٹرم میں آ جاتے ہیں. جو نالوں سے انکروچمنٹ کا ریموول ہے وہ بھی شارٹ ٹرم میں ہے, لیکن اگر آپ KCR کی بات کریں تو وہ پھر لانگ ٹرم کے اندر آ جاتا ہے جس میں ہے کہ تقریباً 3 برس کا عرصہ لگ سکتا ہے کم سے کم. تو اس طرح مختلف منصوبوں کو مختلف کیٹیگریز میں تقسیم کیا گیا ہے. تو یہ اب اس کی جب مانیٹرنگ ہوگی تو مانیٹرنگ رپورٹ کیا وزیر اعظم خود لیا کریں گے یا وہ رسپانسبلٹی بھی صوبائی حکومت نے لی ہے؟ نہیں, وزیر اعظم صاحب کا براہ راست اس میں سچ کوئی وہ رول نہیں ہے. فیڈرل گورنمنٹ کی جو ریپرزنٹیشن ہے, ایک تو جو ہماری ایڈوائزری کمیٹی ہے جو وفاق اور صوبے کی بنی ہوئی ہے اس میں ظاہر ہے کہ 3 فیڈرل منسٹر موجود ہیں. ہم جو ہے وہ رپورٹ کریں گے یا جو اپنی تجاویز ہیں یا جو اپنے بھی پوائنٹ آف ویو ہے وہ چیف منسٹر صاحب کو دیں گے, اور پھر وہ نیچے جو کمیٹیز بنی ہیں ان کے تھرو جو امپلیمنٹیشن کی کمیٹی ہے یا اس میں ایک سٹیزن لائزن کمیٹی بھی ہے جس کے اندر شہر کے جو معروف لوگ ہیں مختلف طبقات سے ان کا تعلق ہے ان کو رکھا جائے گا تاکہ جو کمیونیکیشن ہے شہریوں کے درمیان اور حکومت کے اداروں کے درمیان وہ بھی زیادہ مستحکم ہو اور انہیں پتہ چلے. سعید غنی صاحب, ایسا کیوں لگ رہا ہے, یہ فیلنگ کیوں آ رہی ہے کہ ہو سکتا ہے یہ فیلنگ غلط ہو, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں وزیر اعظم پرجوش ہیں کراچی کے بارے میں کام کرنے کے لیے. آپ کی گفتگو سن کے بھی اور کراچی کے مطلب اور بھی دوسرے لوگوں سے بات کر کے ایسے لگ رہا ہے کہ سندھ حکومت کو زیادہ خوش نہیں ہے. نہیں, خوش تو میں پتہ نہیں کیوں آپ کو یہ لگا. ایک تو شاید میں ٹریول کر رہا ہوں تو میری وہ کانسنٹریشن شاید آپ کو اس طرح نہ محسوس ہو رہی ہو, لیکن خوش ہم اس حوالے سے تو یقیناً ہیں کہ دیکھیں کراچی شہر میں اگر ڈیولپمنٹ میں فیڈرل گورنمنٹ کوئی سنجیدگی کا مظاہرہ کرتی ہے, پروونشل گورنمنٹ کا جو کردار آئینی طور پر ہے اس کو وہ ریکگنائز کرتے ہیں اور اس کو وہ آن بورڈ لینا چاہتے ہیں, چیف منسٹر کا جو کردار ہے اس کو وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں, تو اس میں ہمیں تو خوشی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری بات ہوئی ہے نا, یہ تو کراچی اسپیسیفک جو تھی چیزیں وہ تو اپنی جگہ ہے, لیکن صوبہ سندھ کے دیگر اضلاع جو متاثر ہوئے ہیں بارشوں سے, بہت بڑی آبادی متاثر ہوئی ہے. اس وقت 23 لاکھ لوگ جو ہے سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں گھروں سے باہر نکل کے. صوبہ سندھ کے تقریباً 1 ملین ایکڑ زمین جو ہے جس پہ فصل کاشت کی ہوئی تھی وہ نقصان ہوا ہے اس کا. تو یہ بہت سیریس ایشو ہے. اس پر بھی چیف منسٹر صاحب کے سامنے چیف منسٹر نے پرائم منسٹر کو آگاہ کیا اور ان سے کہا کہ جس طرح 2010 اور 11 میں فیڈرل گورنمنٹ نے وطن کارڈ اور پاکستان کارڈ کے ذریعے ان متاثرین کی مدد کی تھی جو اس وقت بارش اور سیلاب سے متاثر ہوئے تھے, اسی طرح اس وقت بھی فیڈرل گورنمنٹ کو کرنی چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بلوچستان کی بات بھی کی, اور یہ جو سوات میں ہوا ہے یا KP کے اور ضلعوں میں ہوا ہے
ایون پنجاب کے کئی علاقے جو ہیں اس میں لوگ متاثر ہوئے ہیں، تو ان سب کی امداد کی بھی بات کی گئی ہے. تو یہ صرف کراچی اسپیسیفک چیزیں تو اپنی جگہ تھی، لیکن اوور آل جو ملک میں لوگ متاثر ہوئے ہیں بارشوں سے، سیلاب سے، ان کے ایشوز کو ریزالو کرنے پر بھی بات ہوئی. تو سعید غنی صاحب جاتے جاتے یہ بھی بتا دیجئے، ہم دیکھتے ہیں کہ ایک طرف تو وفاق اور سندھ جو ہے وہ بڑے ایک اچھے ماحول میں مل کر بیٹھا، لیکن دوسری طرف وفاقی وزراء ہوں یا پھر سندھ کے ایک دوسرے پر بیان بازی بھی کرتے رہتے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ اس ماحول خراب کر دے گا؟ آپ لوگ جو مل کر بیٹھے ہیں، مل کر کام کرنا ہے، اس حوالے سے بھی کچھ ہدایات دی جائیں گی وزراء کو؟ دیکھیں، میں آپ کو ایک چیز کی یقین دہانی کراتا ہوں کہ ہم آغاز کبھی بھی نہیں کریں گے. اگر ظاہر ہے کہ کہیں سے کوئی غیر ذمہ دارانہ بات آئے گی، کوئی الزام آئے گا، تو اس کا جواب دینا پھر ہماری مجبوری ہو جاتی ہے کہ تھوڑا سا ریکارڈ کو سیدھا رکھیں. ادروائز ہم یہ بالکل نہیں چاہیں گے کہ کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جس میں جو اچھا ماحول بنا ہے اس کو نقصان پہنچے، یا جو کراچی کے حوالے سے یا صوبہ سندھ کے دیگر حوالوں سے اگر فیڈرل گورنمنٹ اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہتی ہے تو اس کو ہم خراب کریں. ہم بالکل بھی نہیں چاہیں گے. بہت شکریہ. وزیر تعلیم سندھ سعید غنی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سعید غنی صاحب بھی جس طرح سے کراچی کے مسائل کو لے کر بات کر رہے ہیں، پھر وزیر اعظم عمران خان جتنے پر امید ہیں، پھر ایک فوج کا جو ایلیمنٹ ہے، اس کے بعد آپ کو بھی لگتا ہے کہ اب انشاءاللہ کراچی کا مسئلہ حل ہو جائے گا؟ دیکھیے، کراچی کا مسئلہ آنے والے دنوں میں اتنا سارا پیسہ، میں بائی دی وے اس پیکج کے حق میں نہیں، میں اس پہ پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں کہ ہماری کراچی کی کشتی کے اندر ایک چھید ہے، اس کے اندر آپ جتنا مرضی پانی ڈالیں وہ اس کے اندر نہیں، وہ تو پر ہو جائے گا نا جب سب مل میں گزارش کروں جی، ہمارا یہ پیکج اس کے اندر حبیب صاحب نے بالکل درست فرمایا کہ اس پیکج کے اندر 1100 ارب روپیہ اس کی گارنٹی نہیں ہے کہ کراچی ٹھیک ہوگا. 1100 ارب کیا، 11,000 ارب روپیہ بھی اگر آپ سندھ گورنمنٹ کو دے دیں گے تو کراچی ٹھیک نہیں ہوگا. پیسہ اس کی گارنٹی نہیں ہے، اس کے اندر فوج کی انوالومنٹ اس کی گارنٹی ہے. ورنہ آپ کراچی میں جتنا مرضی پیسہ سعید غنی صاحب کو دے دیں. اب سے پہلے اگر آپ حساب لگا لیں کہ 2008 سے لے کے پچھلے ایک سال کے اندر 126 ارب روپیہ دیا گیا، پچھلے ایک سال میں 2019 میں دیا گیا تھا 126 ارب روپیہ. آپ پچھلے 10 سال کے پیسے لگا لیں تو 1100 ارب روپے سے تو پہلے بھی زیادہ پیسہ دیا جا چکا ہے. کون سا نالا صاف ہو گیا اس کے اندر، کون سی بجلی کی تاریں ٹھیک ہو گئیں، کون سے ایریا کے اندر انکروچمنٹس ختم ہو گئیں. ہمارا دیکھیں یہ کراچی کا پیکج اور اس کے اندر فوج کی انوالومنٹ، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارا پولیٹیکل سسٹم کراچی میں کام نہیں کر رہا، کہ وہ اس کو ڈیلیور نہیں کر سکتا. یہی آج کا پیکج جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ 1100 ارب روپیہ دیں گے، حبیب صاحب اگر یہ 1100 ارب روپے کی جگہ 2200 ارب روپیہ ہوتا اور دے دیا جاتا سندھ گورنمنٹ کو، تو آپ کتنے % شور ہیں کہ یہ وہ پیسہ جو ہے سندھ کی ترقی کے اندر لگتا؟ 0.01 0.01 بھی حبیب صاحب نے تقریباً زیادہ کہا. یہ بھائی اگزامپل تھوڑی سی اچھی نہیں ہے، لیکن میں پہلے بھی اس موقع پہ دے چکا ہوں، سندھ گورنمنٹ کے متعلقہ دے چکا ہوں. آپ کنویں میں سے جتنا مرضی پانی نکال لیں وہ کنواں صاف نہیں ہوگا جب تک کنویں میں سے وہ چیز جو کہ کنویں کو گندا کری ہے اس کو نہیں نکالیں گے. کو نہ نکالیں، بالکل. آپ دیتے رہے پیسہ، پہلے بھی دیا ہے، اسے پچھلے سال بھی دیا تھا، اس سے پچھلے سال بھی دیا تھا. نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ نے کہا 25 ارب روپے کا پیکج اناؤنس کیا تھا، اس سے پہلے 199 ارب روپے کا پیکج اناؤنس ہوا تھا. زرداری صاحب کی گورنمنٹ نے 5 پیکجز اناؤنس کیے تھے. جتنا مرضی پیسہ اس سسٹم میں ڈالتے نہیں، بھئی یہ سسٹم نہیں چل رہا. اچھا، اور اگر فوج نے آ کے ٹھیک کرنا ہے، اگر فوج نے ہی آ کے کراچی کی سیکیورٹی سچویشن بھی 2013 کے اندر ٹھیک کی تھی، اب کراچی کے گلیاں نالے بھی ٹھیک کرنی ہے، سڑکیں بھی ٹھیک کرنی ہے، انکروچمنٹس بھی ٹھیک کرنی ہے، صفائی بھی ٹھیک کرنی ہے، ترقیاتی کام بھی بنانے ہیں، ٹرینیں بھی چلانی ہے، سڑکیں بھی بنانی ہیں، تو پھر بند کریں نا یہ باقی کے کام، یہ ڈھونگ بند کریں، مہربانی کریں. وہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک بات چل رہی تھی کہ کراچی کو فوج کے حوالے کرنے سے بہتر ہے کہ کچھ لوگوں کو فوج کے حوالے کر دیں تو یہ تھوڑا مسئلہ سالو ہوگا. سوری حبیب صاحب، بات تھوڑی سی سخت ہے، لیکن اگر اتنا پیسہ نہیں، اس سے دگنا پیسہ آج سندھ گورنمنٹ کے حوالے کر دیا جائے اور ڈسپیشنٹ لوگ یہ پوچھیں کہ 2200 ارب روپے ہم سندھ گورنمنٹ کو دے دیتے ہیں، کتنی دیر میں پروجیکٹس بنیں گے، تو تقریباً کوئی بندہ آپ کو پاکستان میں ایسا نہیں ملے گا، اور وہ درست ہوں گے کہنے کے لیے کہ اس میں سے کوئی پروجیکٹ بھی امپلیمنٹ نہیں ہوگا. سسٹم ہمارا پولیٹیکل سسٹم جو 18ویں ترمیم کے بعد جو ہماری فیڈرلزم کا سسٹم ہے وہ نہیں چل رہا. ابھی یہ حبیب صاحب نے بتایا کہ پانی لے کے آنا کراچی کے شہر تک وفاقی حکومت کی رسپانسبلٹی ہوگی، اندر نہیں. تو آپ اور میں جب کراچی کے اندر رہتے ہوئے کہیں گے جی کہ ہماری گلیوں میں ہماری فاسٹس میں پانی نہیں آ رہا، ہم کہیں گے جی وفاقی حکومت کہے گی جی کہ یہ تو ہم نے تو یہاں تک لانا تھا، آگے تو صوبے نے لے کے جانا تھا، صوبہ کہے گا وہ پیچھے سے پانی نہیں آ رہا تھا تو ہم آگے تک کیسے لے کے جائیں. بھائی یہ ہم نے پچھلے 10-12 سال نہیں دیکھے اس کے اندر. تو مجھے بڑی خوشی ہے کہ گورنمنٹ نے ایک پیکج اناؤنس کیا. زیادہ مجھے خوشی ہوتی اگر یہ پیکج اناؤنس کرنے سے پہلے
उन लोगों को जिन्होंने एक नहीं, दो नहीं, हजार अरब रुपए कराची के पिछले 10-12 साल के अंदर खा लिए, पहले उनसे पूछते कि भाईजान वो जो पिछले साल 126 अरब रुपया मिला था, कौन सा प्रोजेक्ट बना? अगर हबीब साहब बता सकें कि पिछले साल, पिछले 12 महीनों में 126 अरब रुपया जो कराची को मिला था वो किधर गया, तो I'll have no counter argument. यही बात शिबली फराज भी कर रहे हैं कि जिन्होंने 12 साल कराची को नुकसान पहुंचाया, कराची को उनके रहमो करम पर नहीं, और उनको वापस पैसे देके क्या उम्मीद करेंगे? देखिए, कराची में हम कोई भी दुनिया का इदारा हो और बिलखुसूस फौज हो तो उसके लिए एक एनवायरनमेंट की जरूरत है। कराची को अगर आपने ट्रांसफॉर्म करना है, यस ये बात ठीक है कि पीएम माफ कीजिएगा एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी इनके दरमियान नफरत की हद तक छूते हुए जो इख्तलाफात हैं उनकी वजह से कराची में काम नहीं हो सका, कराची के सिविक इदारे तबाह हो चुके हैं। फौज के लिए बेहतरीन रास्ता वो होता है कि जब सारे पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स उसको एक मैंडेट देते हैं। हमने देखा 2014 में भी, 2013 में भी ऐसा ही हुआ। तो जब सारे स्टेक होल्डर ने मैंडेट दिया, आसिफ अली जरदारी साहब बैठे, सब लोग बैठे और नवाज शरीफ साहब बैठे, तो ये मामला हल हो गया। इसी तरह अब जब बैठ के आपने मैंडेट दिया है तो अब मामला हल होना शुरू हो जाएगा। दूसरी बात इसमें यह है कि आपके जो इदारे हैं इनके साथ साथ हमें सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का निजाम वापस लाना होगा। आप आज ये निजाम बना लें, आज एक दफा कराची को ठीक कर दें, ये कल फिर बिगड़ जाएगा। और सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का जो निजाम है ये अल्टीमेटली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सूबाई सतह पर कानून मंजूर करना है। अगर इसने ना किया, देखिए अगर इसने ना किया, पीपल्स पार्टी इररेलेवेंट हो जाएगी सिंध में। मुझे पता है आपने ब्रेक पे जाने में एक जुमला कहूं, हबीब साहब ने दुरुस्त बात की, लेकिन बात इस तरह नहीं है। 2013 के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज ने मिलके फौज को मैंडेट नहीं दिया था। 2013 के एंड 2014 के अंदर ये एपीएस पेशावर के सानही ने मजबूर किया तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को इकट्ठे बैठ के नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर। यहां पे भी पॉलिटिकल पार्टीज मिलके तो फौज को कोई मैंडेट नहीं दे रही। जो डिजास्टर हुआ है पिछले 2 हफ्ते के अंदर उसने मजबूर किया। किस मुंह से पॉलिटिकल पार्टीज कहें? पीपल्स पार्टी किस मुंह से कहेगी कि नहीं आप हमें दे दें पैसे, हम कराची ठीक कर देंगे? अगर किसी को वो कहे, अगर एमक्यूएम ये बात करे, कराची के जितने स्टेक होल्डर्स हैं, अगर वो किस मुंह से कहेंगे कि हमें पैसे दे दें, हम ठीक कर देंगे? किसी बंदे को यकीन नहीं है इस बात के ऊपर, तो मजबूरन मैंडेट फौज को दिया जा रहा है। पॉलिटिकल पार्टी भी किसी से नहीं दे रही। उस्मान बुज़दार साहब को कराची भेज दिया। नहीं, उन पे भी यकीन नहीं है। वो शायद वहां जाके कुछ कर ले। वो शहबाज शरीफ साहब गए थे ना। अभी ब्रेक का वक्त आ रहा है, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो बात करेंगे साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस नहीं आ रहे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। अदालत ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को 10 सितंबर को तलब कर रखा है, लेकिन साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ 10 सितंबर तक पाकिस्तान नहीं आ रहे। नून लीग का हंगामी इजलास हुआ इसी सारे मामले पर, जिसमें वजीर आजम साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ ने कहा कि वो इलाज अधूरा छोड़कर पाकिस्तान आने के लिए तैयार हैं, लेकिन नून लीग की सीनियर क़यादत ने उन्हें समझाया कि नहीं, आप अपना इलाज मुकम्मल कर आएं, अभी आप पाकिस्तान मत आएं। इसी सारी सूरत हाल पर बात भी करेंगे। एहसन इकबाल भी इस इजलास में शरीक थे। इजलास के बाद उन्होंने इस हवाले से मजीद क्या बताया वो देखिए। देखिए, जो उनके इलाज की स्टेटस है और जो उनकी रिपोर्ट्स हैं वो अदालत के अंदर सबमिट कराई जाएंगी। उन रिपोर्ट्स के अंदर उनका इलाज, उनके हॉस्पिटल्स, तमाम तफसीलात अदालत को मुतला कर दी गई। उन्हें संगीन लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन का सामना है, उसके ऊपर उन्हें इजाज़त मिली थी और वाज़ेह तौर पे कहा गया था कि जो ही उनके मुआलजीन सर्टिफाई करेंगे कि वो इलाज मुकम्मल हो गया है, वो सेहतयाब हैं, तो वो वापस आ जाएंगे। तो साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ तो वापस नहीं आ रहे, वो तो प्लान कर रहे थे, लेकिन सीनियर रहनुमाओं ने रोक दिया कि नहीं, आप अपना इलाज पूरा कर आए। ना आने से अब पॉलिटिकल इम्पैक्ट क्या होगा, कितना नुकसान होगा नून लीग को? अभी तक वो तो आना चाह रहे थे, उनको बाकियों ने रोक दिया इस बात का, स्माइल किए बगैर जवाब दे। देखिए, मैंने पहले भी अर्ज किया था कि वो तो यही सोच रहे हैं, और उस वक्त बहुत सारे लोगों ने कहा कि जनाब आप ये क्या कह रहे हैं। बिल्कुल आपने और जी, और आज ये इस बात की तस्दीक भी हो गई कि मैं आना चाहता हूं, लेकिन उनकी पार्टी का ख्याल है कि वो नहीं आना चाहते। देखिए, आपको पाकिस्तान की जो बिलखुसूस PMLN की पॉलिटिक्स को समझने के लिए इसके 2 एंगल्स हैं। एक एंगल है नवाज शरीफ साहब
नवाज शरीफ साहब उम्र के जिस हिस्से में हैं और जो उनके पॉलिटिकल एम्बिशंस या पॉलिटिकल उनका जो उनकी मंसूबाबंदी है, सियासी मंसूबाबंदी, एक तो आपको उसको मद्देनजर रखना होगा। दूसरा है आपकी PMLN की दीगर यानी उनके अलावा जो यानी नवाज शरीफ साहब और दीगर पार्टी के अंदर जो मामला चल रहे हैं उनको रखना होगा। और तीसरा इसका पहलू है कि मजमूई तौर पर मुल्क की सियासत इस वक्त किस तरफ जा रही है। अगर आप नवाज शरीफ साहब के एंगल से सोचें तो नवाज शरीफ साहब को यही चाहेंगे एक सियासतदान के तौर पे कि वो तमाम तर रिस्क लेके वापस आएं, पाकिस्तान आएं और पाकिस्तान में आके इस जितनी देर वो यहाँ पे रहेंगे, चाहे वो जेल में हो या जेल से बाहर हो, चाहे वो हॉस्पिटल में हो, हुकूमत की जान अटकी रहेगी। और हुकूमत हर रोज हमने देखा है पिछले जितना अरसा वो यहाँ पे रहे, हुकूमत को एक दिन भी चैन की नींद नहीं आई। और जब से वो गए हैं उसके बाद से हुकूमत थोड़े से परफॉर्मिंग मोड में आई, वरना हुकूमत हमेशा डिफेंसिव ही रहती थी। तो लिहाजा नवाज शरीफ साहब तो चाहेंगे कि मैं वापस जाके अपना वजन दोबारा इनके कंधों पर डाल दूं ताकि हुकूमत पिस के रह जाए। दूसरी बात है, आप ये देखिए कि PMLN क्या चाहती है इस वक्त। अगर आप PMLN के अंदर देखें तो वो ये नहीं चाहती कि इमीडिएटली इलेक्शन की तरफ जाया जाए। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं चाहती और तनहा ये चाहने का, इस तरह का मौक़िफ़ इख्तियार करने का कोई फ़ायदा बज़ाहिर उन्हें नज़र नहीं आता। और तीसरी बात यह है कि हुकूमत जो है, हुकूमत यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है, इसको पाकिस्तान के अंदर यानी असम्बली के अंदर भी हमायत हासिल है और पाकिस्तान के पावर स्ट्रक्चर के अंदर भी इसका वजन जो है उसको रेकन विद किया जाता है। तो लिहाजा इस वक्त इस हुकूमत के टूटने और गिरने का खदशा भी नजर नहीं आता। तो ऐसी सूरत में नवाज शरीफ साहब अगर बाहर से वापस आ जाएं तो वो आके हुकूमत तो गिरा नहीं पाएंगे और हुकूमत गिरेगी नहीं, लेकिन इसके नतीजे में जो तसादुम पैदा होगा वो चीजों को किसी और तरफ भी ले जा सकता है। तो मेरा ख्याल है कि वाइज बात यह है जो उनकी जमात कह रही है यहाँ के हालात को देखते हुए कि आप वहीं तशरीफ रखें। लेकिन इसके साथ साथ ये भी आपको समझना चाहिए कि हुकूमत इस बात को अब अपनी फतह बना के पेश करेगी। दौड़ गए, भाग गए, नहीं आ रहे, हालांकि इनको चलिए बातें करने का मौका मिल जाएगा। इनके अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं, शेख रशीद साहब, जो मुसल्ला डाल के एक ही दुआ करते हैं कि जनाब हमारे 5 साल खैर खैरियत से गुजर जाए, नवाज शरीफ साहब को अल्लाह ताला वहाँ सेहत दे और 2023 में वो सेहतमंद होकर वापस आ जाए। बहरहाल शेख रशीद तो आज भी कह रहे हैं कि अगर साबिक वजीर आजम 10 सितंबर तक नहीं आते तो उनकी सियासत को नुकसान होगा। सियासी तौर पर जो नून लीग को नुकसान होगा वो तो हबीब साहब ने बता दिया। लीगली कितना नुकसान होगा कानूनी लिहाज से? जाहिर है जब साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ तलबी के बावजूद नहीं आएंगे तो फिर कानूनी पहलुओं पर जरा रोशनी। देखिए उसके ऊपर तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर के अंदर भी कुछ वजाहत की गई और आने वाले दिनों के अंदर क्या लीगल ऑप्शंस होंगी, मैं उस पर थोड़ी सी बात करने से पहले मैं सिर्फ ये एक जुमला अगर कह सकूं कि हम ना यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस में जब ये थोड़े से पुराने फिलोसफर्स को पढ़ें तो वो सियासत के बारे में बार बार बात करते हैं कि पॉलिटिकल थिएटर में इस तरह हो रहा है, एक पॉलिटिकल थिएटर होता है, तो समझ नहीं आती थी कि क्या ये किस तरह की, इसका क्या मतलब है। तो कभी कभी पाकिस्तान की सियासत को देख के ना इसका जो थिएटर वाला पार्ट है ना वो थोड़ा समझ आता है। ये वही बात आपको नहीं नजर आती जिस तरह अल्ताफ हुसैन साहब के मैं रिजाइन कर दूंगा, नहीं पार्टी की बड़ी, इन्होंने कहा कि खबरदार आप ना रिजाइन करना, मर जाएंगे, तो फिर उन्होंने रेजिग्नेशन वापस कर दिया। आपको याद होगा कि फारूक सत्तार साहब ने भी एक आध दफा इसी तरह के आज से पहले नून लीग के जितना बयानिया आया मैंने सुना है उस पे नून लीग का बयानिया यह है कि जी हम तो लीडर्स तो अपनी थोड़ी थोड़ी ओपिनियन दे सकते हैं, फैसला नवाज शरीफ साहब का, बयानिया नवाज शरीफ साहब का, जो नवाज शरीफ साहब का फैसला है वही हमारा फैसला है, जो कायद का फैसला है वही हमारा फैसला है। तो इस दफा वापस आने का फैसला फिर वो कायद का फैसला नहीं माना गया, वो उसकी वजह यह है कि मुस्लिम लीग नून को जिंदा और सेहतमंद नवाज शरीफ चाहिए। हो बिल्कुल, अगर नवाज शरीफ साहब और हम उनकी सेहत के लिए, जिंदगी के लिए सब दुआ गो हैं, अगर नवाज शरीफ साहब का दिल है कि वापस आ जाए तो आज से पहले नवाज शरीफ साहब के जितने भी दिल जो चीजों पे करते थे वो तो नून लीग के बाकी सारी क़यादत ने कहा बिल्कुल। इकबाल कह रहे हैं संगीन सेहत के खतरात, तो नवाज शरीफ साहब को नहीं पता, सिर्फ एहसन इकबाल साहब को पता है ये बात। नवाज शरीफ साहब आना चाह रहे हैं और एहसन इकबाल साहब उनको कन्विंस कर रहे हैं कि नहीं आए। देखिए कौम को बेवकूफ ना बनाएं लोग। अब 1990 की दिहाई की सियासत जब सिर्फ अखबार के अंदर 3 अखबारों के अंदर एक सुर्खी लगती थी वहां से मूव ऑन कर चुके हैं। ये इंफॉर्मेशन एज है, ये सोशल मीडिया की एज है। कोई बंदा भी इस बात पे बेवकूफ नहीं बन रहा कि नवाज शरीफ साहब तो आना चाहते थे, बस दरवाजे पे 2 लोगों ने उनको पकड़ा हुआ है, वरना तो वो बस चढ़ गए थे प्लेन के ऊपर। ये बात नहीं। मैं लीगल इंपैक्ट में बात करूंगा।
اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2-3 باتیں واضح کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے نہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر نواز شریف صاحب کے وکیل نے ایڈمٹ کر کے 2-3 باتیں واضح کر دی. ایک یہ کہ نواز شریف صاحب کی اس وقت کوئی بیل نہیں ہے. یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی آبزرو کیا, آرڈر میں بھی لکھا گیا, یہ بھی لکھا گیا کہ when confronted ان کے کاؤنسل نے, خواجہ حارث صاحب نے بھی یہ بات ایگری کی کہ نواز شریف صاحب کے پاس کوئی ضمانت نہیں ہے. یہ بھی بات واضح کر دی گئی کہ ضمانت دینے کی جو حکومت مجاز تھی, نہ اس نے ضمانت ایکسٹینڈ کی, نہ وفاقی حکومت نے اس کے اندر انفلوئنس کیا. ایسی صورت کے اندر قانون کا پرنسپل یہ ہے کہ کرمنل کیسز کے اندر اور پھر ان کے ٹرائل کے اور ان کے ٹرائل کے بعد اپیل کے اندر جو ملزم ہے یا مجرم ہے اس کو بذات خود عدالت میں پیش ہونا ضروری ہے. عدالت اب کہتی ہے کہ اگر نواز شریف صاحب کو موقع دیتے ہیں, بائی دی وے یہ موقع بھی آپ کو مجھے نہیں ملتا, اللہ دیتا کوئی موقع نہیں ملتا, اسی دن اشتہاری ڈکلیئر کر دیا جاتا. عدالت میں پیش ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جیل میں ہوں یا وہ عدالت کے سامنے جائیں؟ نہیں, اگر وہ جیل میں بھی جائیں, اگر لیٹ سے کہ نواز شریف صاحب 10 تاریخ سے پہلے واپس آ کے جیل میں چلے جاتے ہیں, تو بھی وہ اس دن عدالت میں پیش کیے جائیں گے. اچھا, سو دا پرسن ہیز ٹو بی, اگر وہ بیل پہ بھی ہوں, ہاں اگر وہ بیل پہ بھی ہوں, لیٹ سے کہ نواز شریف صاحب کو بیل دے دی جاتی ہے, تو بھی بیل پہ بھی انہیں عدالت میں پیش ہونا ہے, کیونکہ کرمنل کیس کا ایک پرنسپل یہ ہے کہ وہ شخص عدالت کے سامنے موجود ہے جب عدالت کہے گی. اسی بیسس کے اوپر اس کی بیل بھی کنٹینیو کرتی رہے گی. ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ کہ حبیب صاحب کہ میرے خلاف ایک مقدمہ ہو کرمنل, میں بیل لے لوں اور اس کے بعد کسی کیس میں پیش نہ ہوں. بیل کے باوجود بھی اور بیل کے بغیر بھی آپ کو عدالت کی حراست کے اندر پیش ہونا ہے. اب یہاں سے آنورڈ نواز شریف صاحب کے پاس 2-3 آپشنز ہیں, عدالت کے پاس 2-3 آپشنز. وہ کون سی؟ ایک یہ کہ عدالت ان کو ایبسکانڈر ڈکلیئر کر سکتی ہے یا اس کا پروسیس شروع کر سکتی ہے. ایک یہ کہ عدالت یہ کہہ سکتی ہے کہ جو کمٹمنٹس عدالت کو دی گئی تھیں ان کو وائلیٹ کیا گیا ہے, جس کے بعد کچھ اور کچھ اور دیگر عدالت کے اپنے ضابطہ اخلاق کے تھرو کنٹیمپٹ یا دیگر کچھ کاروائیاں کر سکتی ہیں. وہ گارنٹرز جنہوں نے یہ گارنٹی دی تھی ان کے خلاف اپنی کاروائی ہو سکتی ہے, اور یہ بھی واضح ہوتا رہے کہ وہ گارنٹرز جو ہیں وہ پبلک آفس ہولڈرز بھی ہیں, تو ان کے اوپر نہ صرف کوئی کرمنل کا, نہ صرف کچھ کاروائی ہو سکتی ہے, میڈیکل رپورٹس سوری لاسٹلی میڈیکل رپورٹس کو دیکھنے کے بعد اس وقت کوئی بیل اپلیکیشن نواز شریف صاحب کی عدالت کے سامنے موجود نہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے کم از کم ہماری انفارمیشن کے مطابق کوئی بیل اپلیکیشن کے اوپر بحث کی کوئی تاریخ نہیں ہے. اگر میڈیکل رپورٹس جمع بھی کرا دی جائیں تو عدالت کس بیسس کے اوپر بیل دے گی؟ کیا کوئی بیل آرگیو ہونے جا رہی ہے جس پہ بیل ہوگی؟ عدالت یہ کہے گی کہ یہ میڈیکل رپورٹس آپ حکومت پنجاب کو جمع کروائیں, جن کو کہ ہم نے کہا تھا کہ مجاز ہیں کہ وہ آپ کی بیل ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں, اور اگر نہیں کرتے تو جس آرڈر کے تحت بھی آپ باہر گئے تھے اس کے تحت آپ واپس آئیں. ٹھیک ہے, ایک بریک کا وقت ہے, واپس آئیں گے تو سندھ اور بلوچستان کو ملانے والا حب ندی کا پل خستہ حال ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ٹریفک بحال ہے, اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سندھ اور بلوچستان کو ملانے والا حب ندی کا پل خستہ حال ہے. اس کی مرمت کیے بغیر, اسے جانچے بغیر ہی اسے ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے, اور خدا نہ خواستہ یہ پل کسی بھی وقت کسی بڑے حادثے کی وجہ بھی بن سکتا ہے. حبیب صاحب, اتنی مخدوش حالت میں یہ پل ہے, اس کے باوجود ذرا انتظار کر لیا جاتا, اس کا معائنہ کرا لیا جاتا, اس کے بعد تسلی کے بعد کھولا جاتا. دیکھیں 2-3 چیزیں اس حوالے سے ہمیں سمجھنی چاہیے. ایک تو یہ کہ سوشل میڈیا پہ یہ ویڈیو آئی جس میں پل جو ہے وہ ٹوٹا پھوٹا نظر آ رہا ہے, اس کا جو بیس ہے. اب اس کے بارے میں کنفلکٹنگ اوپینین آ رہی ہے کہ وہ جو حصہ ٹوٹا ہوا ہے, جسے آپ سکرین پہ بھی دکھا رہے ہیں, یہ جو ٹوٹا ہوا حصہ ہے دراصل یہ بعد میں کی گئی احتیاطی کوریج تھی, جو دراصل پانی کے تیز بہاؤ سے اور ریت بجری نکلنے سے ٹوٹ گئی ہے. تو ایک تو یہ پہلو ہے اس کا. دوسرا, اس سے ظاہر ہے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ ٹوٹ گیا ہے تو پھر اندر جو اوریجنل پلرز ہیں ان کی کیا حالت ہوگی, کہیں وہ بھی تو کمزور نہیں پڑ گئے. تو یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب تو ظاہر ہے NHA والے دے سکتے ہیں, لیکن ہمیں ایک عام آدمی کے لیے دیکھ کر اس کو خوف میں مبتلا ہو جانا یہ بڑا نیچرل اور فطری امر ہے. اور وہاں مجھے آج پتہ چلا ہے کہ اسسٹنٹ کمشنر جو تھے وہاں ہب کے, انہوں نے فوری طور پر اس کو ریگولیٹ کرنا شروع کر دیا کہ جو زیادہ وزن پہلے تو عام طور پہ گاڑیاں آ جا رہی تھیں, اب ان کو کچھ تھوڑا کر دیا ہے کہ آہستہ آہستہ گاڑی گزرے. NHA تو صاحب کہہ رہا ہے کہ پل مستحکم ہے, خطرے کی کوئی بات نہیں, لیکن ظاہر ہے جنہوں نے روز گزرنا ہی خطرہ تو محسوس ہوتا ہے عوام کو, تو مطلب بغیر کسی تسلی کے کیسے آپ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے اس کے اوپر پراپر ڈیلیجنس ہونی چاہیے. NHA کی بات کے اوپر ہمیں ویسے تو اعتبار ہونا چاہیے, لیکن پچھلے اتنے عرصے کے اندر جو پاکستان کی سڑکوں کا حال مختلف جگہوں پہ رہا ہے تو بالکل پورا اعتبار نہیں کر سکتے. میرے لیے اس کا تھوڑا سا کنکلوژن مختلف ہے.
وہ یہ کہ لوگوں کا کہنا یہ ہے، جس طرح ابھی حبیب صاحب نشاندہی کر رہے تھے، لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ صرف جو ایڈیشنل پروٹیکشن تھی وہ ٹوٹ گئی ہے، اور اوریجنل پروٹیکشن جو کہ پل کو از خود بھی مضبوط رکھتی ہے، وہ ان اٹ سیلف وہ کافی ہے، وہ کیونکہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، اس لیے پل ٹھیک ہے۔ میرا اس پہ تھوڑا سوچنا مختلف ہے، وہ یہ کہ اگر اوریجنل پلرز مضبوط تھے اور کافی تھے تو ایڈیشنل پروٹیکشن لگانے کی کیا ضرورت تھی، اور اگر کوئی وجہ تھی ایڈیشنل پروٹیکشن لگانے کی جو کہ اب ٹوٹ گئی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ رسک جس کی وجہ سے آپ نے ایڈیشنل پروٹیکشن سمجھی کہ لگانی چاہیے، وہ رسک سب واپس آ چکے ہیں۔ کیا وہ رسک اس حد تک ہیں کہ پل خدا نخواستہ گر سکتا ہے؟ یہ تو کوئی ٹیکنیکل بندہ ہی بتا سکتا ہے، لیکن جس بھی رسک کو کور کرنے کے لیے جو ایڈیشنل پلاسٹر اور پروٹیکشن کی گئی تھی سیمنٹ کی، وہ رسک اب کم از کم واپس آ چکا ہے، اور اس سے پہلے کہ کوئی خدا نخواستہ حادثہ پیش آئے، متعلقہ حکومت کے اداروں کو NHA اس کے اندر ایک ہے، پاکستان انجینئرنگ کاؤنسل ایکچولی اس کے اندر ریلیونٹ ہے، کیونکہ دے ہیو دی ایبلٹی انڈیپینڈنٹ طور پہ حکومت سے علاوہ دے ہیو دی ایبلٹی کہ وہ سول انجینئرز کے تھرو اس کا آڈٹ کر سکیں، کہ اگر وہ اس کو سرٹیفائی کر دیں تو میرا خیال ہے زیادہ مناسب ہوگا، کیونکہ اس طرح کی چیزوں پہ ایک جانکاری مجھے تو اس پل پہ زیادہ افسوس ایک اور بات کا بھی ہے، مجھے زیادہ جو خدشہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو اس کے منسٹر آپ کو پتہ ہے نا مراد سعید صاحب ہیں، اور مراد سعید صاحب کے بارے میں وزیر اعظم نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ دی بیسٹ پرفارمر ہے وہ اب تک۔ اچھا، اب یہ ہے بیسٹ پرفارمنس، کہ اس کا مطلب یہ ہے یہ آج تو نہیں گرے ہوں گے نا، یہ جو جیکٹس بنائے ہوئے تھے ان کے، یہ ایک دن میں تو نہیں گرے ہوں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ NHA ہمارے مراد سعید صاحب کے نیچے اتنا ایفیکٹو ادارہ ہے کہ اس کو سوشل میڈیا اور میڈیا کے ذریعے پتا چل رہا ہے کہ ٹواڈا پل ڈگن والا پڑھ لو جا کے۔ تو جب آپ کی یہ ہے بیسٹ منسٹر کا حال، تو اس سے آپ باقی حکومت کا اندازہ بھی لگا سکتے ہیں۔ اور معلومات کا عالم یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ جو نوجوان جو شیلے ورکر ہیں، سعد رسول جیسے، انہوں نے اچھا انہوں نے ٹویٹر پہ کہنا شروع کر دیا کہ جناب یہ تو پیپلز پارٹی کا دیکھے بنایا ہوا برج ہے، حالانکہ یہ بنایا پیپلز پارٹی کا ہی ہوا ہے، لیکن ذوالفقار علی بھٹو کے دور آپ کی اجازت سے کچھ باتیں تو وزیر اعظم کو بھی میڈیا سے پتہ چلتی ہیں۔ نہیں، جب کم از کم مجھے اس پروگرام کے فورم پہ یاد ہے کہ جب نون لیگ کی گورنمنٹ کے اندر اس طرح کی کچھ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہو جاتی تھیں تو حبیب صاحب کا یہ آرگومنٹ تھا کہ منسٹر کو ہر چیز نہیں پتا ہو سکتی، ایسے ہو ہی نہیں سکتا، ایسے ہو ہی نہیں سکتا کہ تو کیا، تو مجھے نہیں پتا کہ مراد سعید صاحب کی پرفارمنس ٹھیک ہے یا نہیں ہے، لیکن اس چیز پہ ان کو نہیں دوش دے سکتے کہ بلوچستان سندھ کے اندر کوئی ایک برج کی ایڈیشنل پروٹیکشن سے اجازت دیجیے، آپ سے کل ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد۔ Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.